बाप, बेटे और रूह पाक के नाम से। खुदावंद के जिंदा और जलाली कलाम में से आज हम पढ़ेंगे तकवीन बाप 41। फ़िरौन के ख्वाब के ताबीर। और ऐसा हुआ कि 2 साल गुजरने के बाद फ़िरौन ने ख्वाब देखा कि वो लब्बे दरिया खड़ा है और दरिया से 7 खूबसूरत और मोटी गायें निकलीं और नेस्तान में चरने लगीं। और उसके बाद और 7 गायें बदशक्ल और दुबली दरिया से निकलीं और दरिया के किनारे पर उन 7 गायों के नज़दीक खड़ी हुईं। और उन बदसूरत और दुबली गायों ने उन खूबसूरत और मोटी 7 गायों को खा लिया। तब फ़िरौन जागा और फिर सो गया और दूसरा ख्वाब देखा कि अनाज की 7 भरी हुई और अच्छी बालियां एक टहनी में ज़ाहिर हुईं और बाद उनके और 7 बालियां पतली मशरकी हवा से मुरझाती हुई निकलीं और ये पतली 7 बालियां उन भरी हुई 7 बालियों को निगल गईं। और फ़िरौन जागा और देखो वो ख्वाब था। जब सुबह हुई उसका जी घबराया। तब वो उठा और उसने मिस्र के सारे जादूगरों और सब दानिशमंदों को बुलाया और फ़िरौन ने अपना ख्वाब उनसे बयान किया, मगर कोई फ़िरौन के लिए ताबीर ना कर सका। उस वक्त सरदार साकी ने फ़िरौन से कहा कि मेरी ख़ताएं आज मुझे याद आईं कि फ़िरौन अपने खादमों पर गुस्सा हुआ और पहरेदारों के सरदार के घर में मुझे और सरदार नानपुर्स को कैद करवाया। तब हमने एक ही रात एक एक ख्वाब जुदा जुदा ताबीर का देखा और एक इब्रानी जवान पहरेदारों के सरदार का नौकर वहाँ पर हमारे साथ था। हमने उससे बयान किया और उसने हमारे ख्वाबों की ताबीर की और हम में से हर एक के लिए उसके ख्वाब के मौफिक ताबीर की। और जैसी उसने हमसे ताबीर की वैसा ही हुआ कि बादशाह ने मुझे अपने मनसब पर बहाल किया और दूसरे को फांसी दी। तब फ़िरौन ने भेजकर यूसुफ को बुलाया और फ़ौरन उसे कैद खाने से लाए और उसने हजामत करवाई और कपड़े बदले और फ़िरौन के हजूर आया। तब फ़िरौन ने यूसुफ से कहा कि मैंने एक ख्वाब देखा और कोई उसकी ताबीर नहीं कर सकता, और मैंने तेरी बाबत सुना है कि तू ख्वाब को सुनकर उसकी ताबीर करता है। यूसुफ ने फ़िरौन को जवाब में कहा, मैं नहीं बल्कि खुदा फ़िरौन को सलामती का जवाब देगा। तब फ़िरौन ने यूसुफ से कहा, मैंने देखा कि मैं दरिया के किनारे पर खड़ा हूँ और 7 मोटी खूबसूरत गायें दरिया से निकलीं और नेस्तान में चरने लगीं और बाद उनके नहायत बदसूरत ख़राब और दुबली 7 और गायें निकलीं कि वैसी बदशक्ल मैंने सारी ज़मीनें मिस्र में कभी नहीं देखीं। और वो दुबली और बदशक्ल गायें पहली 7 मोटी गायों को खा गईं। जब वो उन्हें खा चुकीं तो मालूम भी न हुआ कि वो उनके पेट में गईं, बल्कि वो ऐसी ही बदसूरत रहीं जैसे कि पहले थीं। तब मैं जागा और फिर ख्वाब में देखा कि अच्छी घनी 7 बालियां एक टहनी से निकलीं और 7 बालियां पतली और मशरकी हवा से मुरझाती हुई उनके बाद उगीं और उन पतली बालियों ने अच्छी 7 बालियों को निगल लिया। और मैंने ये जादूगरों से बयान किया, मगर कोई ताबीर ना कर सका। तब यूसुफ ने फ़िरौन से कहा कि फ़िरौन के ख्वाब एक ही है। खुदा ने जो कुछ कि वो करना चाहता है फ़िरौन को बता दिया। वो 7 अच्छी गायें 7 बर्स हैं और वो अच्छी 7 बालियां 7 बर्स हैं। ख्वाब एक ही है और वो दुबली बदसूरत 7 गायें जो इनके बाद निकली 7 बर्स हैं और वो 7 खाली बालियां जो मशरकी हवा से मुरझाई हुई थीं काल के 7 बर्स हैं। ये वही बात है जो मैंने फ़िरौन से कही। खुदा ने जो कुछ वो करना चाहता है फ़िरौन पर ज़ाहिर किया
کہ 7 برس تک مصر کی ساری زمین میں بڑی کثیر پیداوار ہوگی، اور بعد ان کے 7 برس کا کال ہوگا، اور ملک مصر کی ساری بڑھتی پھول جائے گی، اور کال ملک کو ہلاک کرے گا، اور اس بڑھتی کا ملک میں اس آنے والے کال کے سبب سے ہرگز نشان نہ رہے گا، کیونکہ وہ سخت کال ہوگا۔ اور فرعون پر جو خواب دہرایا گیا وہ اس لیے ہے کہ یہ بات خدا کی طرف سے مقرر کی گئی ہے، اور وہ اسے جلد کرے گا۔ پس اب فرعون ایک دانش مند اور عاقل شخص کو تلاش کرے اور اسے مصر کے ملک پر مختار کرے، اور فرعون یوں کرے کہ ملک میں ناظروں کو مقرر کرے، اور بڑھتی کے 7 برسوں میں غلے کا 5واں حصہ مصر کے ملک سے لیا کرے، اور وہ ان آنے والے اچھے برسوں میں کھانے کی کل چیزیں جمع کریں، اور غلہ شہروں میں فرعون کے حکم میں رکھیں اور اس کی محافظت کرے، اور وہی غلہ کال کے 7 برسوں کے لیے جو ملک مصر میں پڑے گا ذخیرہ ہوگی، تاکہ اس ملک کے لوگ کال کے سبب سے ہلاک نہ ہوں۔ یوسف نائب السلطنت۔ یہ بات فرعون اور اس کے سب درباریوں کو اچھی معلوم ہوئی۔ فرعون نے اپنے سب درباریوں سے کہا، کیا ہم ایسا مرد جس میں روح خدا ہے پائیں گے؟ اور فرعون نے یوسف سے کہا، چونکہ خدا نے یہ سب کچھ تجھے بتایا ہے، اس لیے کوئی تجھ سا دانش مند عاقل نہیں۔ تو میرے گھر کا مختار ہوگا، اور میری ساری رعایا تیرے حکم پر چلے گی، اور میں فقط تخت نشینی ہی میں تجھ سے بڑا ہوں گا۔ پھر فرعون نے یوسف سے کہا، دیکھ میں نے سارے ملک مصر پر تجھے مقرر کیا۔ اور فرعون نے اپنی خاتم اپنے ہاتھ سے اتار کر یوسف کے ہاتھ میں پہنائی، اور اسے باریک کتان کا لبادہ پہنایا، اور سونے کا توق اس کے گلے میں ڈالا، اور اس نے اسے اپنی دوسری گاڑی میں سوار کیا۔ تب اس کے آگے آگے منادی کی گئی کہ سب دوزانوں ہو جاؤ، اور اس نے اسے مصر کے تمام ملک پر نائب السلطنت مقرر کیا۔ اور فرعون نے یوسف سے کہا، میں فرعون ہوں، اور مصر کے سارے ملک میں تیرے حکم کے بغیر کوئی اپنا ہاتھ یا پاؤں نہ اٹھائے گا۔ اور فرعون نے یوسف کو جہاں پناہ کا خطاب دیا، اور اس نے ان کے پجاری فیتفور کی بیٹی اسنت سے اس کا بیاہ کر دیا، اور یوسف مصر کے سارے ملک میں گھوما۔ اور یوسف جس وقت مصر کے بادشاہ فرعون کے حضور کھڑا ہوا 30 برس کا تھا، اور یوسف فرعون کے حضور سے نکل کر مصر کے سارے ملک میں دورہ کرنے لگا، اور بڑھتی کے 7 برسوں میں زمین کی فصل افراط سے ہوئی۔ تب اس نے 7 برسوں کے سارے غلے جو ملک مصر میں تھے جمع کیے، اور اس نے کھانے کی چیزوں کا شہر میں ذخیرہ کیا، اور ہر شہر کے آس پاس کے کھیتوں کی کھانے کی چیزیں اسی میں رکھیں۔ اور یوسف نے غلہ سمندر کی ریت کی مانند اتنی کثرت سے جمع کیا کہ اس کا حساب کرنا چھوڑ دیا، کیونکہ وہ بے حساب تھا۔ اور یوسف کے 2 بیٹے اون کے پجاری فوتیفر کی بیٹی اسنت سے کال سے بیشتر پیدا ہوئے۔ یوسف نے پیلوٹے کا نام منسا رکھا، کیونکہ اس نے کہا کہ خدا نے سب میری اور میرے باپ کے گھر کی مشقت بھلائی۔ اور دوسرے کا نام افراہیم رکھا، اور کہا کہ خدا نے مجھے ذلت کے ملک میں بڑھایا۔ اور 7 برس ارزانی کے جو ملک کے مصر میں تھے ختم ہوئے، اور کال کے 7 برس جیسا کہ یوسف نے کہا تھا آنا شروع ہوئے، اور سب ملکوں میں گرانی ہوئی، پر ہنوز مصر کے سارے ملک میں روٹی تھی۔ جب ملک کے مصر کے سارے لوگ بھوکے ہوئے تو وہ روٹی کے لیے فرعون کے آگے چلائے۔ فرعون نے سب مصریوں سے کہا کہ یوسف کے پاس جاؤ، اور جو کچھ وہ تمہیں کہے کرو۔ اور کال نے تمام روئے زمین کو گھیر لیا۔ تب یوسف نے ذخیرہ کیے کھتے کھول کر مصریوں کے ہاتھ بیچے، اور مصر کے ملک میں کال کی شدت ہوئی، اور تمام زمین کے لوگ مصر میں یوسف کے پاس غلہ خریدنے آئے، کیونکہ ساری زمین
میں سخت کال تھا۔ خداوند کے زندہ اور جلالی کلام کا پڑھا، سنا اور سمجھا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔